कोरोना वायरस मामले को मजहबी रंग न दिया जाए, कोई भी मुतासिर हो सकता है, जगन मोहन रेड्डी का बयान। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर वाईएस जगन मोहन रेड्डी ने दिल्ली के मरकज के इज्तिमा में शिरकत करने वाले अफराद के कोरोना वायरस के मुतासिर होने पर गहरे तासुफ का इजहार किया। रियासत के अवाम के नाम एक वीडियो पैगाम जारी करते हुए जगन मोहन रेड्डी ने कहा कि दिल्ली में मुनक़िदा एक इजलास में कई ममालिक के अफराद ने शिरकत की थी, जिनमें चंद बैरूनी अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर थे, जिससे हमारे मुल्क के अफराद भी इस वायरस से मुतासिर हुए हैं। चीफ मिनिस्टर आंध्र प्रदेश ने कहा कि कोरोना वायरस में कोई मजहब, इलाका, भेदभाव नहीं है, इससे कोई भी मुतासिर हो सकता है। हम ऐसे दुश्मन के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, हम उसे आंखों से देख नहीं सकते। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद के ताल्लुक से यह न समझें कि उन्होंने गलती की है। हमें इन तमाम के साथ हमदर्दी का मुजाहरा करना चाहिए। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ जारी जंग में सबसे आगे महकमा सेहत, पुलिस और सफाई वर्कर्स हैं। चीफ मिनिस्टर ने इन तमाम महकमों में काम करने वाले मुलाजिमीन की सताइश की और कहा कि इन मुलाजिमीन को मुकम्मल तनख्वाह के अलावा दीगर सहूलतें भी देनी चाहिए। दरगाह रहमताबाद शरीफ में 700 ज़ायरीन फंस गए। हैदराबाद के 400 अफराद भी शामिल हैं। लॉकडाउन के बायस परेशानियां। आंध्र प्रदेश के जिला नेल्लूर में वाक़े दरगाह हजरत ख्वाजा रहमतुल्लाह नायब रसूल में मुल्क गिर लॉकडाउन की वजह से तकरीबन 700 ज़ायरीन फंस गए हैं, जिनमें हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले ज़ायरीन की तादाद तकरीबन 400 है, जबकि नलगुंडा, रियासत छत्तीसगढ़ और दूसरे मकामात के तकरीबन 300 ज़ायरीन भी अपने मकामात को वापसी के मुंतज़िर हैं। ये दरगाह शरीफ ज़िला नेल्लूर से तकरीबन 55 किलोमीटर दूर एस पेट में वाक़ है। बताया जाता है कि दरगाह शरीफ की इंतज़ामी कमेटी और चंद मुक़य्यर अफराद के माली ताउन से इन ज़ायरीन को ग़िज़ा फराहम की जा रही है। ताहम ज़िला नेल्लूर में कोरोना वायरस के फैलने की इत्तलात के दरमियान कई ज़ायरीन का दरगाह शरीफ के अहाते में वाक़े कमरों से तखलिया करवा दिया गया और उन्हें बैरून दरगाह शरीफ के कमरों के अलावा एक फंक्शन हॉल में रखा गया है। इन ज़ायरीन में हर उम्र के अफराद शामिल हैं, जिनमें शीरख्वार बच्चे भी हैं। मुअम्मर ज़ायरीन को जो मुख्तलिफ अमराज का शिकार है, अपने तिब्बी मुआयनों और अद्वियात के हुसूल में मुश्किलात पेश आ रही हैं, क्योंकि ज़िला नेल्लूर में वायरस के नए केसेस सामने आने के बाद ज़िला इंतज़ामिया ने लॉकआउट में मज़ीद सख्ती पैदा कर दी है और किसी को भी बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। हामिला मुस्लिम खातून को सरकारी दवाखाने में शरीक करने से इनकार। एम्बुलेंस में ज़चकी के बाद बच्चे की मौत। राजस्थान के भरतपुर में शर्मनाक वाक़या। राजस्थान के भरतपुर ज़िले में एक सरकारी अस्पताल में एक मुसलमान हामिला खातून को उसके मजहब की वजह से शरीक करने से इनकार कर दिया गया। अस्पताल से रवाना होने के बाद इस हामिला खातून ने एम्बुलेंस में बच्चे को जन्म दिया, लेकिन बच्चा बच नहीं सका। इस कर्बनाक वाक़ये के बाद दवाखाने पर शदीद तनकीदें की जा रही हैं। इस खातून के शौहर इरफान खान ने बताया कि मेरी हामिला बीवी को बच्चा पैदा होने वाला था। सकरी से उसे जिला हेडक्वार्टर्स के जनाना अस्पताल से रुजू किया गया, लेकिन डॉक्टर ने बताया कि हमें जयपुर जाना चाहिए क्योंकि हम मुसलमान हैं। जब मैं मेरी बीवी को एम्बुलेंस में ले जा रहा था, उसने बच्चे को जन्म दिया, लेकिन बच्चे की मौत वाक़ई हो गई। मैं मेरे बच्चे की मौत का इंतजामिया को जिम्मेदार समझता हूँ। जनाना अस्पताल भरतपुर के प्रिंसिपल डायरेक्टर उपेंद्र झा ने बताया कि एक खातून ज़चकी के लिए आई थी, लेकिन उसकी हालत नाजुक थी, इसे जयपुर रुजू किया गया। जो भी तसाहुल हो इसकी तहकीकात की जाएगी। राजस्थान के वजीर सयाहत विश्वेंद्र सिंह ने इस वाक़ये पर बरहमी का इजहार किया। ट्रेन खिदमात की बहाली का भी कोई क़तई फैसला नहीं किया गया। रेलवेज़ ने
کہا کہ ٹرین خدمات کی بحالی کے بارے میں ابھی تک کوئی قطعی فیصلہ نہیں کیا گیا اور اس سلسلے میں چند دنوں میں کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ یہ بیان اس درمیان آیا ہے کہ ریلوے زونز 15 اپریل سے خدمات کی بحالی سے متعلق لائحہ عمل تیار کر رہے ہیں۔ ایک عہدیدار نے بتایا کہ ریلوے بورڈ کی ہر ایک ٹرین کے بارے میں خصوصی منظوری کے بعد ہی ٹرین خدمات بحال کرنی ہوگی۔ مرحلہ واری منصوبہ بندی سے متعلق تجاویز ریلوے بورڈ کو دی جانی چاہیے۔ یہ فیصلہ جمعہ کو وزیر ریلوے پیوش گوئل کی صدر نشین ریلوے بورڈ کے ساتھ ویڈیو کانفرنس میٹنگ میں لیا گیا۔ حکومت نے اس مسئلے پر وزراء کا ایک گروپ تشکیل دیا ہے۔ تمام 17 زونز رہائش کی دستیابی کو ملحوظ رکھتے ہوئے ٹرینوں کی نشاندہی اور ان کی خدمات کی بحالی سے متعلق منصوبے تیار کر رہے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ ریلویز امکان ہے کہ تمام مسافرین کی تھرمل اسکریننگ کرے گی اور ان تمام پروٹوکالز پر عمل کرے گی جس کا حکومت کی جانب سے مشورہ دیا جائے گا۔ تاہم سینئر عہدیداروں کا کہنا ہے کہ کوئی تازہ احکامات جاری نہیں کیے گئے اور چونکہ منسوخی صرف 14 اپریل تک ہی ہے، 15 اپریل سے شروعات کرنے کے لیے کسی تازہ احکامات کی ضرورت نہیں ہے۔ سعودی عرب کا نجی شعبوں کے ملازمین کو 3 ماہ تک تنخواہ دینے کا فیصلہ۔ شاہی فرمان سے کورونا وبا سے متاثر کمپنیوں اور ملازمین کو غیر معمولی راحت۔ خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز ال سعود نے کورونا کی وبا سے متاثر ہونے والی پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیوں اور ان کے ملازمین کے تحفظ کے لیے حکومت کو مالی مدد فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ شاہ سلمان نے نجی شعبے میں کام کرنے والے ملازمین کی ملازمتوں کے تحفظ کے لیے ان کی تنخواہوں کا 60% ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ سعودی عرب کے آئین کے تحت کسی بھی مشکل صورتحال میں حکومت پرائیویٹ سیکٹر کے ملازمین کی سوشل سیکورٹی انشورنس اور ان کی مالی مدد کی پابند ہے۔ دریں اثنا سعودی عرب کے وزیر خزانہ اور سوشل سیکورٹی فاؤنڈیشن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین محمد بن عبداللہ الجدیان نے کہا، خادم الحرمین الشریفین کی طرف سے جاری کردہ حکم نامے کا مقصد کورونا وبا سے متاثر ہونے والی کمپنیوں اور ان کے ملازمین کی بحالی میں ان کی مدد کرنا ہے۔ دنیا اپنی توانائی کورونا کے خلاف استعمال کرے، وائرس عالمی تنازعات کے حل کا بہترین موقع۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گٹریس نے کہا کہ ہم دنیا کو تنازعات سے نکال کر ان کی تمام توانائیاں اور کوششیں کورونا وائرس کے نتیجے میں پھیلنے والی وبا کے خلاف جنگ کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ باہمی تنازعات سے باہر نکلے اور اپنے وسائل کو کورونا کے خلاف استعمال کریں۔ ایک انٹرویو میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے کہا کہ کورونا وائرس کا خطرہ ٹلا نہیں اور یہ وبا ابھی تک عروج پر ہے۔ میں پوری دنیا کے ملکوں سے مطالبہ کرتا ہوں کہ لڑائیاں بند کر کے اپنی تمام توجہ اور وسائل اس عالمی وبا کے خلاف استعمال کی جائیں۔ ہم اس وبا سے نپٹنے کے لیے دنیا میں تنازعات کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کے مطابق سلامتی کونسل کورونا کے بارے میں خاموش ہے اور اس کا کام اس وبا کو دور کرنے کے لیے کام کرنا ہے۔ کورونا دنیا میں تنازعات کے خاتمے کا بہترین موقع ہے، مگر بدقسمتی سے ہم اس موقع سے فائدہ اٹھانے سے بہت دور ہیں۔ اس وقت پوری دنیا کو علاقائی تنازعات ختم کر کے کووڈ-19 کے اس طوفان کا مل کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ یہ کسی ایک ملک، قوم یا معاشرے کا نہیں بلکہ پوری دنیا کا مشترکہ چیلنج ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے مزید کہا کہ کیمرون، جمہوریہ وسطی افریقہ، کولمبیا، لیبیا، میانمار، فلپائن، جنوبی سوڈان، شام، یوکرین اور یمن میں ہونے والے تنازعات میں شامل فریقین نے ہماری تجاویز کو قبول کرنے کا اشارہ دیا ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ صرف اعلانات نہیں، ہمیں عملاً جنگ بندی چاہیے۔ ہم متنازع علاقوں میں جاری لڑائیاں ختم کرنے پر عمل درآمد دیکھنا چاہتے ہیں۔ بہت سے تنازعات کافی پرانے ہیں اور وہ آسانی کے ساتھ حل نہیں ہو سکتے۔ اس کے علاوہ متحارب فریقین میں گہری عدم اعتمادی اور شکوک و شبہات ہے۔ خیال رہے کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی طرف سے یہ مطالبہ ایسے وقت سامنے آیا ہے جبکہ کورونا وائرس 188 ممالک میں پھیل چکا ہے۔ اب تک 53,693 افراد کورونا کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں جبکہ متاثرین کی تعداد 10,35,380 تک جا پہنچی ہے۔